جن لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ میں عزادار ہوں مجھے عبادت کی ضرورت نہیں, انہیں شرم آنی چاہیے زین العابدین سے. ایک ہی وقت میں ایک امام زین العابدین بھی ہے, سید الساجدین بھی ہے. سب سے بڑا عبادت گزار, سب سے بڑا عزادار. جب خون رونے والا نماز نہیں چھوڑتا تو خون بہانے والا نماز کیسے چھوڑ سکتا؟ جب ہمارے درمیان سے یہ غلط فہمیاں نکل جائیں گی پھر ہم شیعہ کہلوائیں گے.